السلام علیکم دوستو، تو میں ابھی ایک اوپن ایئر ٹاپ فلور کے اوپر آیا ہوں اور اس ٹائم آسمان میں ایک چاند ہے اور کچھ سٹارز ہیں جو کہ بہت دور ہیں۔ تو جب میں نے اچانک ہی دیکھا ہے آسمان کی طرف تو یہ کوئی آبجیکٹ ہے جو آسمان میں ہماری زمین کے کافی قریب آئی ہوئی ہے، اس دنیا کے یہ آبجیکٹ کافی قریب آئی ہوئی ہے۔ یہ کافی تیز اس کی لائٹ ہے، یہ گلو کر رہی ہے اور یہ دیکھنے میں مون سے بھی کافی کلوز ہے، کلوز فرام آور ارتھ، آور پلینٹ۔ یہ آبجیکٹ اور اسٹارز بہت دور ہیں، وہ آپ کو نظر نہیں آئیں گے کہیں بھی۔ یہ میں ایک ٹاپ فلور کے اوپر ہوں، ایک گھر کا ٹاپ فلور ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ٹاپ فلور پہ، اور یہ وہ آبجیکٹ ہے جو ہمیں آسمان میں کلیئر نظر آ رہی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ میرا کیمرہ اس ٹائم تقریباً 45 ڈگری اینگل میں آسمان کی طرف ہے اور یہ آبجیکٹ چاند کے پاس جسٹ لائک ایز اے اسٹار شو کرنا چاہ رہی ہے جیسے خود کو نا، اور یہ اوپر ہولڈ ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ٹاپ فلور کا ایریا ہے جہاں پر میں کھڑا ہوں، اور یہ ٹاپ فلور کے ایریے کے پاس تھوڑا اوپر اوپن ایئر جو ہے یہ آبجیکٹ آپ دیکھ رہے ہیں۔ جی دوستو، تو یہ مون ہے اور یہ اس کے پاس وہ آبجیکٹ ہے، کافی گلو کر رہا ہے، اور ابھی کچھ ٹائم پہلے یہ اپنی جگہ سے ہلا بھی تھا۔ ابھی اس نے کچھ ٹائم پہلے ٹریول کیا تھا اور ابھی یہ یہاں پر ایک ایریے میں مخصوص ہے۔ یہ وہ آبجیکٹ ہے جو کہ ایز اے اسٹار شو کر رہی ہے، مگر اسٹار نہیں ہے یہ۔ سو دیٹ از، یہ دیکھیں آپ، یہ گلو کر رہی ہے، اس کی شائن کافی تیز ہے۔ چاند ہے نا ہمارے قریب ہے، اسی طرح یہ آبجیکٹ تقریباً آسمان کے قریب قریب یہ آبجیکٹ کھڑی ہے، اور یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ کوئی سٹار نہیں ہے، بٹ یہ سٹار جیسی دکھنا چاہ رہی ہے۔ آپ دیکھیں، آپ کو یہ فلورنگ نظر آ رہی ہے اور یہ میرے ارد گرد کا علاقہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ سارا آپ دیکھ رہے ہیں گھر ہیں میرے ارد گرد، اور میں ٹاپ فلور پہ ہوں، ایک گھر کی چھت پہ ہوں، اور یہاں سے یہ آپ کو میں دوبارہ واپس اسی آبجیکٹ کی طرف لے کے آ رہا ہوں۔ یہ ہے، یہ وہ آبجیکٹ ہے آسمان میں اور یہ مون ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور آبجیکٹ سٹل ابھی یہاں کنٹینیو ہے، ایک جگہ پہ کھڑی ہے، اور ابھی سے کچھ ہاورز پہلے یہ آبجیکٹ جو ہے ٹریول کر رہی تھی، میں نے اس کو ٹریول کرتے ہوئے بھی دیکھا، بٹ اس ٹائم میرے پاس کیمرہ سورس اویلیبل نہیں تھا۔ ابھی میرے پاس کیمرہ سورس ہے تو میں آپ لوگوں کو اس آبجیکٹ کے بارے میں دکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ ایک اوپن ایئر آسمان میں اکیلی آبجیکٹ ہے جو کہ ہمیں سٹار کی طرح شو کر رہی ہے۔ یہ دیکھیں آپ، یہ سٹار نہیں ہے۔
देखिए जी, ये देखिए, ये मैंने इसे व्यू डीप में रखा है अभी। ये देखिए, ये एक तरफ आपको वॉल नज़र आएगा, ये एक छत पे वाटर टैंक है, और ये उसके करीब हमें वो ऑब्जेक्ट नज़र आ रही है, और ये मून है, और ये वो ऑब्जेक्ट है, और स्टार्स नहीं है, स्टार्स काफ़ी दूर हैं। इट्स वेरी क्लोज ऑब्जेक्ट ऑन एयर, वेरी क्लोज। थैंक यू।